میرے متعلق کے ساتھ آپ کا میزبان علی اسد صاحب کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہے. ناظرین ہمارے آج کے مہمان ہیں کامران خان محمد جی جو کہ پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کے پشاور ڈویژن کے جنرل سیکرٹری ہیں. آئیے ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں جی؟ کرم اللہ کا دعائیں آپ کی, آپ سنائیں کیسے ہیں آپ؟ اچھا سر, میں آپ سے ضرور کا باضابطہ افتتاح کرتا ہوں, آغاز کرتا ہوں. میں ضرور کا باقاعدہ آپ سے آغاز کرتا ہوں. ہمیشہ سے ہماری روایت رہی ہے کہ ہم پہلے نام تو میں نے کہا ہے, مجھے میں ہمیشہ سے نام لیتا ہوں انہوں نے, لیکن آپ اپنے زبانی ذرا بتائیے گا کہ آپ کا پورا نام ہے. میرا نام جی محمد کامران ہے, اور محمد زئی ہماری کاسٹ ہے. محمد کامران, محمد زئی, بیسیکلی ہم چار صدا کے ہیں, لیکن کافی ٹائم سے ہم رہتے ہیں یہاں پہ پشاور میں. میرے دادا پر دادا کے ٹائم سے ہم یہیں اسی ایریا میں یہیں پہ رہتے ہیں پشاور سٹی میں. اور اچھا آپ کا پیشہ کیا ہے؟ میں جی بزنس کرتا ہوں, ہم سٹونز میں بھی کام کرتے ہیں, اور یہ جو پراپرٹی کا بزنس ہے کنسٹرکشن کا, میں گھر بناتا ہوں اور وہ جو ہے تو پھر آگے ہم بیچتے ہیں. لیکن بزنس کی مجھے کافی اس سے سمجھ نہیں ہے. وہ ایک ہمارے ایک وہ تھے شاعر تھے, وہ شعر تو پشتوں کا ہے, لیکن وہ کہتے تھے کہ ہر بندہ اپنے اپنے کام کے لیے پیدا ہوا ہے. تو میں اس دن بیٹھا تھا تو اپنے بھائیوں سے بات کر رہا تھا, تو میں نے کہا یار یہ بزنس بھی ایک کام ہے, یہ بھی جس کو آتا ہے اسی کو کرنا چاہیے. صحیح ہے, مطلب جس کا کام اسی کو سازے. جو آپ یہ کہہ رہے ہیں اللہ رب العزت نے جس انسان کو جس چیز کے لیے پیدا کیا ہے اس کو چاہیے کہ وہ وہی کام کرے, لیکن وہ خود سے نہیں کر سکتا. یہ ایک ایج ہوتی ہے, پھر آہستہ آہستہ انسان کو رب اس کی طرف مائل کرتا ہے اور اس راستے پہ وہ آ جاتا ہے, لیکن یہ رب کا کام ہے, انسان کا نہیں ہے. انسان کو سٹرگل کرنی ہے, یہ ضروری ہے, حرکت لازم ہے. اچھا تو یہ بتائیے گا کہ یہ سیاست میں آپ نے کیسے قدم رکھا؟ سیاست جی ایسا ہے کہ ہمارے جو دادا تھے, ہمارے جو پر دادا تھے, ان کا تعلق این پی سے تھا. پھر ہمارے جو دادا تھے وہ پہلے زمانے میں بی ڈی ممبر ہوا کرتے تھے, اگر آپ کو یاد ہو. مجھے تو علم نہیں ہے, یاد نہیں ہے, ہمارے ٹائم پہ نہیں تھا. تو میرے دادا یہاں سے بی ڈی ممبر تھے. پھر میرے جو چاچا ہیں حاجی انعام اللہ خان کا نام ہے, بہت محترم ہیں ہمارے لیے, میرے استاد بھی ہیں. ان کا وہ ناظم سلیکٹ ہوئے یہاں سے. دو دفعہ ہم نے الیکشن لڑا این پی کے اس سے, لیکن این پی کے پلیٹ فارم سے. لیکن ایسا تھا کہ این پی نے پہلی دفعہ ہمیں بہت پیار محبت تھی, ہمارا آپس میں بہت محبت تھی. ہمارے بڑوں کا میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کو بتاتا ہوں اپنی بات. تو پہلے این پی آئی, ہمارے چاچا الیکشن لڑے. پھر دوسری دفعہ پہ جب این پی نے یہاں پہ ہمارے کچھ اور دوست تھے ان کو وہ کیا, ہم نے آزاد کنٹیسٹ کیا, اللہ رب العزت نے ہمیں فتح دی. پھر بعد میں کچھ وہ تھے. میرا اپنا ذاتی جو ہے تو میں جب ایگریکلچر یونیورسٹی میں تھا تو وہاں پہ میں پی ایس ایف کا ایک معمولی سا ادنا سا ورکر تھا, پی ایس ایف کا ایک ورکر تھا. تو 2006 سے 2012 تک, اور اس کے پیچھے بھی ایک بہت اچھی سٹوری ہے, لیکن وہ بعد میں کبھی انشاءاللہ ڈسکس کریں گے ہم اس پہ. تو پیپل ایس ایف سے, ناٹ پختون ایس ایف سے. یہاں پہ چونکہ ایسا تھا کہ ہم این پی سے تھے, لیکن یونیورسٹی میں میرا جو تعلق تھا وہ پیپل ایس ایف کے ساتھ, کیونکہ یہ نظریے کی بات ہے. اور مجھے بھٹو صاحب کا نظریہ جو ہے وہ ایسا مجھے لگتا ہے کہ میں نے, وہ لوگ پانی پیتے ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے بہت سا یہ سب پورے پاکستان کے نوجوانوں کو بھٹو صاحب کا نظریہ پی جانا چاہیے, یہ میری خواہش بھی ہے. اور نظریہ از سم تھنگ ایلس, اور سیاست از سم تھنگ ایلس. مستقبل میں آپ کی کیا سوچ ہے؟ آپ ایم پی اے بننا چاہ رہے ہیں, ایم این اے بننا چاہ رہے ہیں, کس لیول تک جانا چاہتے ہیں؟ بہت اچھا کوشچن کیا, بہت اچھا کوشچن کیا آپ نے. ہر انسان کی ایک حد ہوتی ہے, ایک لمٹ ہوتی ہے. کوئی ایم این اے بننا چاہتا ہے, کوئی ایم پی اے بننا چاہتا ہے. میں کام کرنا چاہتا ہوں. میں نہ تو مجھے پارلیمنٹ کی کرسی میں بیٹھنے کا شوق ہے, نہ مجھے ایم پی اے بننا ہے. ہاں جس بھی طریقے سے پارٹی نے جو بھی کام دیا, جو بھی خدمت دی, وہ کروں گا اور کوشش کروں گا انشاءاللہ الرحمٰن کہ میں وہ خدمت دل سے کر سکوں.
باقی مجھے ایسے اسپیسیفک میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ مجھے یہ بننا ہے، کیونکہ انسان، میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں کام کرنا چاہتا ہوں، مجھے کام کرنا ہے، ایم پی اے کے اس میں ہو، ایم این اے کے اس میں ہو، جو بھی پارٹی کا ہو، مجھے اس میں کوئی وہ نہیں ہے، لیکن میں کام کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے کہا کہ آپ کے دادا بھی یہاں سے الیکشن لڑ چکے ہیں، آپ کے فیملی کے اور لوگ بھی سیاست میں ہیں، تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے خاندان کے لوگوں نے یا آپ نے اپنی زندگی میں یہاں کے مقامی لوگوں کے لیے کون سے کارہائے نمایاں سر انجام دیے؟ آپ کو پتہ ہے جب میرے چاچا ناظم بنے تو یہاں پہ اس یو سی 13 میں کوئی بھی ایسی اسٹریٹ نہیں تھی جو چاچا نے نہیں بنائی، لیکن مجھے میرے چاچا کی ایک چیز نے بہت زیادہ اٹریکٹ کیا اپنی طرف۔ نام ساتھ میں ہاں جی، نعم اللہ خان نام ہے اس کا، میں نے آپ کو پہلے عرض کیا۔ مجھے ان کی ایک عادت بہت اچھی لگی کہ انہوں نے جو بھی کیا کبھی تختی نہیں لگائی۔ اچھا، کبھی کسی اسٹریٹ پہ تختی نہیں لگائی کہ فلاں حاجی صاحب نے یہ گلی بنائی۔ میں نے آپ کو کہا کہ ہمارا خاندانی منشور، آپ کہہ لیں کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، ہم تختی نہیں لگانا چاہ رہے۔ اچھا، آپ نے کہا کہ آپ کو پارٹی یا عوام نے جو موقع دیا، جس مقام پر آپ آئے، وہاں پر وہاں سے آپ نے خدمت کرنی ہے۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ اگر آپ ایم پی اے بنتے ہیں تو ایم پی اے کے بنیادی کیا کام ہوتے ہیں، جی تھوڑا سا اس پر وضاحت کر دیکھیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ اگر آپ نے پارٹی نے آپ کو وہ دیا، چانس دیا، اور عوامی مینڈیٹ بھی ملا، تو عوامی مینڈیٹ بھی ملا اور پارٹی نے چانس بھی دیا، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں ایجوکیشن کی سائٹ پہ۔ یہاں پہ سب سے پہلے جو مجھے ایک چیز نظر آتی ہے، اس دن میں آپ کو ایک بہت قیمتی بات بتانے والا ہوں۔ میں آر ایم آئی گیا، میرے چاچا بیمار تھے، میں آر ایم آئی گیا، وہاں سے مجھے پانی کی ضرورت پڑی، تو میں رحمان میڈیکل سینٹر کے نیچے ایک دکان تھی، ادھر جانے لگا، تو وہاں پہ نیچے ہیروئن پینے والے بہت سارے لوگ میں نے دیکھے، میری نظر میں تھے، میں نے دیکھے، تو میں نے وہاں پہ ایک دوست سے، قابل ہے، ڈاکٹر بھی ہے، اس سے عرض کیا کہ یہ تو بہت بڑا ہاسپٹل ہے جس کا بھی ہے، مجھے نہیں پتا، لیکن یہ تو اس کے قریب ایک خدمت کا اس کو موقع اللہ رب العزت دے رہا ہے، اس کا کچھ نہیں جائے گا، کروڑوں روپے کما رہا ہے، اس کو چاہیے کہ یہ، مطلب اس کے بالکل سامنے یہ لوگ، یہ جو گندی لانت ہے آج کل کے جوانوں میں، یہ جو نشے کرتے ہیں، یہ جو اپنے آپ کو تباہ کرتے ہیں۔ تو میں نے ان کو مثالی بات کی کہ یار اس ہاسپٹل کے مالک صاحب جو ہیں، یہ اگر زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے، یہ اگر خیرات نہیں دینا چاہتے، تو ان کے لیے سب سے بڑا زکوٰۃ اور خیرات یہی ہے پریکٹیکلی، کہ یہاں پہ ایک ڈپارٹمنٹ بنا لے اپنے سامنے، اور اپنے ہی آدمیوں کو، مگر گورنمنٹ سے اجازت لے کے، گورنمنٹ سے اجازت لے کے اپنے ہی آدمیوں کو کہے کہ بھائی اس کو اندر لے کر آؤ کہ اس کا علاج کروں۔ تو یہ ایک خواہش ہے کہ جس بھی طریقے سے کوئی بھی خدمت اللہ رب العزت نے چانس دیا تو کریں گے انشاءاللہ۔ ایم پی اے پروگرام تو دیکھیے، ہمارے یہاں تو کچھ رجحان اور طرح کا ہے، فنڈ کے لیے لڑنا، علاقے کے لیے نالیاں بنانا، سڑکیں بنانا، ہم عام طور پہ یہ دیکھتے ہیں۔ آپ چونکہ پڑھے لکھے ہیں، ہماری بھی خواہش ہے کہ آپ جیسے لوگ آئیں میدان میں۔ تو ایم پی اے ایم این اے کا کام تو لیجسلیشن ہے، تو لیجسلیشن کا اگر آپ کو موقع ملا تو اس کے لیے آپ کے ذہن میں کیا آئیڈیاز ہیں، آپ اس کے لیے کیا کر سکیں گے؟ دیکھیں، میں نے آپ کو ایک بات بتائی کہ جو بھی کام ہے، جو بھی ایک راستہ ہے جو حکومت نے، گورنمنٹ آف پاکستان نے بنایا ہے، اس پہ تو ہم چلیں گے، وہ تو ایک اور چیز ہے۔ آپ جو پوچھ رہے ہیں وہ اچھی بات ہے، وہ ہم کریں گے انشاءاللہ، کوشش وہ بھی کریں گے، اس پہ ہم بھرپور کوشش کریں گے۔ لیکن میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ آپ نے ایک بات پوچھی کہ یہ تھوڑا سا یونیک وہ ہونا چاہیے، تو ایک انسان کو خدمت کرنی ہے، اس کو کام کرنا ہے، اس کے لیے آپ کو چاہیے۔ یہ جو نالی کی بات آپ نے کی، سڑک بنانے کی بات آپ نے کی، آپ یقین کریں کہ یہ بیسک نیڈز ہیں، یہ جو نیڈز ہیں یہ تو بیسک ہے، یہ تو آپ نے کرنے ہی کرنے ہیں۔ ایک اسٹریٹ لائٹ لگائی، میں اس سیاست سے نکلنا چاہتا ہوں، تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتا ہوں، کہ مطلب کبھی بھی، یہ تو بیسک نیڈز ہیں۔ آپ گلی بنائیں گے وہ تو ویسے بھی بنائیں گے، وہ تو گورنمنٹ کا کام ہے۔ آپ یونیورسٹی بنائیں گے وہ تو ویسے بھی بنے گی، آپ کالجز بنائیں گے وہ تو ویسے بھی بنے گی۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سے تھوڑا سا آگے نکلا جائے، کہ جناب آپ پریکٹیکل خدمت میں آتے ہیں تو آپ کو، مطلب یہ جو
آپ گلی بناتے ہیں، محلہ بناتے ہیں، پھر بورڈ لگا دیتے ہیں، میں نے یہ بنایا، میں نے وہ کیا، میں نے یہ کیا، یہ تو ضروری ہے، یہ تو بیسک نیڈ ہے، یہ تو اگر میں چاہوں نہ چاہوں، میں عوام کا اگر میں سلیکٹ ہوتا ہوں یا جو بھی ہوتا ہے تو یہ تو وہ کرے گا۔ کچھ اس سے تھوڑا سا، اس قوم کو اس سے تھوڑا سا اگر یہ ہم لوگ آگے سوچتے ہیں تو بات ہو سکتی ہے، اس پہ بات ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر ہم سیاست اسی میں کریں گے کہ ہم نے تختی لگانی ہے اور اگلی دفعہ پھر سے پارلیمنٹ میں بیٹھنا ہے یا پروونشل اسمبلی میں بیٹھنا ہے یا نیشنل اسمبلی میں بیٹھنا ہے، تو بس پھر تو یہ تو عوام بھی سمجھتی ہے، ہم بھی سمجھتے ہیں۔ ہر بندہ آج کل دیکھیں، وہ ایک وہ ہے، ایک حدیث ہے کہ آخر میں علم، عقل عروج تک پہنچ جائے گا۔ آپ کسی چھوٹے بچے سے ہاتھ ملائیں اور اس میں منافقت ہو تو وہ بچہ بھی دل میں کہے گا کہ کاکا آپ نے غلط طریقے سے ہاتھ ملایا۔ چلیں یہ کوئی الگ بحث ہے، اس پہ پھر کبھی اگر موقع ملے۔ چاہوں گا کہ آپ کی پارٹی کے متعلق کچھ سوالات کا بھی۔ جی، پہلا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آپ کی پارٹی کے دو تین ادوار گزر چکے ہیں، محترمہ بے نظیر بھٹو یا ذوالفقار علی بھٹو کی بات کی جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عوام کے لیے کون سے ایسے خاص کام آپ کے ادوار میں ہوئے ہیں جن کو آپ فخر کے ساتھ بیان کر سکیں؟ دیکھیں، آپ نے بہت بڑی ہستیوں کے نام لیے، بھٹو صاحب کا آپ نے نام لیا، آپ نے بی بی کا نام لیا۔ میں نے جتنا بھٹو صاحب کو اسٹڈی کیا، میری ایک عادت ہے کہ میں بہت ڈیپ اسٹڈی کرتا ہوں، میں نے جتنا بھٹو صاحب کو اسٹڈی کیا تو مجھے ایسے لگا کہ بھٹو صاحب اپنے ہاتھ میں پوری مسلم امہ کو اٹھانا چاہتے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ ایک دنیا میں توازن کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر دنیا میں توازن نہیں ہے، یہ جو آپ کورٹس جاتے ہیں اور وہاں پہ آپ یہ جو ہاتھ میں ترازو ہوتا ہے تو یہ بیچ سے کیوں پکڑتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر ایک سائڈ سے پکڑیں گے تو دوسرا سائڈ گرے گا، اس سائڈ سے پکڑیں گے تو یہ دوسرا گرے گا۔ تو بھٹو صاحب توازن پیدا کرنا چاہتے تھے پوری دنیا میں۔ بھٹو صاحب کی تو بات ہی نہیں کرتے آج کل کے سیاست میں، میں نہیں سمجھتا کہ ان کو ڈسکس کرنا چاہیے آج کل کے اس کے مقابلے میں۔ اور بی بی کا جو مقصد تھا وہ تو خدمت تھی، میں نے جو آپ کو شروع میں بات کی کہ وہ خدمت تھی، وہ ایک وہ تھا، خدمت تھی وہ۔ ہم خدمت میں جو بھی ہے ہم کریں گے انشاءاللہ الرحمٰن، جو بھی ہمیں ملے گا، جس طرح سے بھی موقع ملے گا۔ لیکن تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتا ہوں کہ یار اسٹریٹ پالیٹکس، مطلب یونیورسٹی بنائی، روڈ بنایا، دیز آر بیسک نیڈز، ہم بنائیں گے، پھر بھی بنائیں گے۔ اچھا، چونکہ آپ کے کو چیئرمین بلال بھٹو زرداری ہیں تو آپ کو ان کی ذات میں کس قسم کی کوالٹی نظر آتی ہے؟ وہ کیا پیپلز پارٹی کے لیے کس قسم کا سرمایہ ہے آپ کی نظر؟ بلال صاحب مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، اس کی وجہ ہے ہمارے دستور میں، ہمارے دستور میں جب یہاں پہ کوئی مہمان آتا ہے تو ہم اس کو چائے آفر کرتے ہیں، ہم اس کو بٹھاتے ہیں عزت کے ساتھ۔ تو بھٹو صاحب سے، بی بی سے اور ہمارے جتنے بھی بزرگ ہیں، ہمارے جتنے بھی پارٹی کے بڑے ہیں، آپ کو ان میں ایک جھلک نظر آئے گی مہمان نوازی کی۔ آپ کبھی بلاول ہاؤس جائیں، آپ کو بلاول صاحب کی مہمان نوازی کا اندازہ ہوگا کہ وہ کس طرح کے ہیں۔ تو مجھے بلاول صاحب میں یہاں کے لوگوں کا ایک کلچر نظر آتا ہے جو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، جو مجھے ایک غیرت اور ایک اپنے دوست پہ کھڑے ہو جانا، اپنے ورکر پہ کھڑے ہو جانا، اپنے جو بھی ہے بھائی ہے جو بھی ہے اس اپنی بات پہ کھڑے ہو جانا، مجھے بلاول صاحب میں یہ بہت پسند ہے۔ مجھے یہ اچھا۔ گھر کی طرف سے آپ کو پولیٹکس کے لیے کس حد تک اجازت ہے اور کتنی سپورٹ ہے اپنی فیملی کی طرف سے، آپ کے گھر کی طرف سے، اپنے بڑوں کی طرف سے؟ میرے جو والد صاحب ہیں وہ بہت پولائٹ نیچر کے آدمی ہیں، انہوں نے کبھی پولیٹکس پریکٹیکلی نہیں کرنا چاہا۔ یہ منتقل ہوتا ہے، ایک فیملی ہوتی ہے، لیکن جب ہم پارٹی، میں نے جب سیاست شروع کی اور میں نے چاہا کہ میں سیاست کرنا چاہتا ہوں تو سب سے پہلے میں اپنے تایا کے پاس گیا، میں نے ان کو کہا کہ وہ گروپ کیپٹن ریٹائرڈ ہیں ایئر فورس سے، میں نے ان سے پوچھا، اجازت لی کہ میں کر سکتا ہوں، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ میں نے کہا مجھے بہت شوق ہے، مجھے خدمت کرنی ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر سارے جتنے بھی میرے رشتہ دار ہیں، میں ان ایک ایک کے گھر گیا، میں نے ان سے اجازت لی، میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی ہم نے سیاست
کرنا ہے, میں چاہتا ہوں کہ میں خدمت کروں, تو فل سپورٹ ہے فیملی کی, مطلب تقریباً پوری فیملی کی. اور یار دوست بہت زیادہ رب نے دیا ہے, بہت دوست اللہ پاک نے دیا ہے, اس سب کی سپورٹ ہے, دعائیں. اچھا تھوڑا سا ملکی سیاست پر بات کر لیتے ہیں. آج کل جو ہے دھرنے اور مارچ کی بات عروج پر ہے, ٹھیک ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پیپلز پارٹی کا سٹانس ہے کہ دھرنے میں شرکت نہیں کرنا ہے اور مارچ کا حصہ بنیں گے, یہ درست بات ہے, یہ صحیح ہے؟ دیکھیں ہر انسٹیٹیوٹ کا ایک لیڈر ہوتا ہے, جو ہمارے لیڈر کہیں گے وہ تو ہم ویسے بھی کریں گے, وہ کہیں گے نکلے تو ہم ایسے نکلیں گے کہ دنیا دیکھے گی ان شاء اللہ الرحمٰن, اور پشاور ڈویژن ایسے نکلے گا کہ ان شاء اللہ الرحمٰن لوگ دیکھیں گے. اس سے پہلے بھی میں نے ایک ریلی کی ہے جو بہت, خیر اس بحث میں نہیں جاتے, وہ ایک الگ چیز ہے. رہی بات دھرنے کی یا اس کی, تو کشمیری ہمارے بھائی ہیں, کشمیری ہمارے بھائی ہیں اور کشمیر پاکستان ہے, اور میں آپ کو بس صرف یہی جواب دے سکتا ہوں کہ جو ہمارے لیڈر نے کہا ہم وہ کریں گے انشاءاللہ. کشمیری ہمارے بھائی, مارچ کا حصہ بنیں گے اور دھرنے سے اطلاب رکھیں, جو بھی فیصلہ آیا ہمارا لبیک ہوگا اس پہ. حکومت کی معاشی پالیسی جی, آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے ملک کے لیے ایک صحیح رخ پر چل رہی ہے یا کہیں ڈاماڈول ہے؟ دیکھیں میں نے آپ کو ایک بات کی نا کہ ہم نے کام کرنا ہے, تھوڑا سا آگے نکلنا ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ خان صاحب نیا پاکستان نیا پاکستان نیا پاکستان, مطلب کہ تختی لگاؤ, ایم پی اے بناؤ, منسٹر بناؤ اور پھر بورڈ لگاؤ, جی میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا. بیسک نیڈس پہ سیاست ہو رہی ہے پاکستان میں آج تک, بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان میں آج تک بیسک نیڈس پہ سیاست ہو رہی ہے. اگر یہ نیا پاکستان چاہتے ہیں تو ان کو بیسک نیڈس کو پورا کر کے اس چیپٹر کو کلوز کر دینا چاہیے کہ روڈ بھی بن گئے, یونیورسٹی بھی بن گئی, ہاسپٹلز بھی بن گئے, یہ سب چیزیں ہو گئی, اب بیسک نیڈس پہ سیاست نہیں کرنی, تھوڑا آگے جانا ہے. جو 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 کہ دنیا میں اگر لڑنا ہے آپ نے, تو آپ نے دنیا, وہ کہتے ہیں نا کہ آپ نے اگر کسی اچھے کالج میں یا کسی اچھے انسٹیٹیوٹ میں اپنے بیٹے کے لیے ایڈمیشن لینا ہے تو پہلے آپ نے اپنے بیٹے کو تیار کرنا ہے کہ یار آپ نے ٹیسٹ دینا ہے, آپ پہ یہ یہ ٹیسٹ آئے گا, آپ نے اس کی تیاری کرنی ہے, اس کے بعد آپ نے اس کو وہاں پہ بھجوانا ہے. نہیں تو اگر آپ کسی اپنے بیٹے کو اگر کسی دوست یار کے ریفرنس پہ بھی بھجواتے ہیں تو آپ کا دوست اگر آپ کی اس سے نہیں کہتا تو دل میں ضرور کہے گا کہ یار یہ آدمی ٹھیک نہیں ہے, ایلیجیبل نہیں ہے, اس نے اس پہ محنت نہیں کی اور یہ آ گیا. تو شرمندگی سے بچنے کے لیے ہمیں, دنیا میں شرمندگی سے بچنے کے لیے ہمیں حقیقت میں ایک نئی پالیسی چاہیے, بیسک نیڈ جو نہیں ہونی چاہیے. ملک میں جو مہنگائی ہے اور اشیاء استعمال کی, جو استعمال کی چیزیں ہیں, چاہے خورد و نوش ہیں, ان تمام چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ سب کا حکومتوں کا تحفہ ہمیں ملا ہوا ہے, خزانہ خالی ہے, سب چور ہیں, آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ ایسا کریں کہ آپ خان صاحب کی تقریریں نکال کے سن لیں, ریکارڈ پہ ہیں, بہت سی باتیں ایسے ہیں کہ وہ انہوں نے کی ہیں. اور پھر ابھی جو ہے تو جب خود پہ آئی تو ان سے تھوڑا سا اجتناب فرماتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کر سکتے یا یہ کر سکتے ہیں. رہی بات مہنگائی کی, تو میں نے آپ کو ایک بہت اچھی بات کی کہ یہ بیسک نیڈ ہے, کھانا بھی ایک بیسک نیڈ ہے, یہ حق ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے ایسے. یہ غریب طبقہ اگر چھیڑا گیا, تو غریب طبقہ جب چھیڑا جاتا ہے تو وہ بہت ایک خطرناک قوت میں اوپر آتا ہے. لوگوں کی, ہمارے سارے جتنے بھی بڑے لیڈرز ہیں ان کی نظر نہیں ہے اس چیز پہ, ان کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیے کہ غریب بندے کو اگر آپ چھیڑو گے اور وہ اٹھے گا تو بہت مسئلہ ہو جائے گا اس سے. اچھا نیب کی کارکردگی پر آپ کیا کہیں؟ نیب کی کارکردگی یار ون سائیڈڈ ہے سب. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہ صرف اپنے مخالفوں کو جو ہے گرفت میں لے رہے ہیں, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ون سائیڈڈ, وزیر اعظم کی یا حکومت کی ڈکٹیشن پر سب ہو رہا ہے, یہ درست ہے؟ ون سائیڈڈ ہے, ون سائیڈڈ, یک طرفہ احتساب ہے, یک طرفہ احتساب ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے. یہ بہت, میں نے آپ کو کہا نا کہ وہ کہتے تھے کہ وہ ایک بہت مشہور آدمی ہے, لائن آف ڈیزرٹ ان کو کہتے تھے, عمر نام تھا ان کا,
वो कहते थे कि तवाज़ुन बरकरार रहना चाहिए नहीं तो मुल्क गिर जाता है। मैंने आपको तराजू की भी मिसाल दी कि इसको बीच से पकड़ते हैं, यकतरफा कुव्वत कभी भी नहीं होनी चाहिए, मुल्क में तवाज़ुन होना चाहिए, हर चीज़ में तवाज़ुन होना चाहिए। जब तवाज़ुन बिगड़ेगा तो गरीब उठेगा, और जब गरीब उठता है तो बहुत बहुत काम ख़राब हो जाता है, लेकिन हम इस पर कुछ नहीं कह सकते। ठीक है, मैंने तकरीबन हर मौजू पर तकरीबन बात कर ली है। मैं आखिर में चाहूँगा कि आप पाकिस्तानी कौम के लिए कोई ख़ास बात करें, कोई ख़ास पैगाम दें, यूथ के लिए कोई ख़ास पैगाम दें। यार मैं यूथ के लिए ये कहना चाहूँगा कि प्लीज़ नशे को तर्क करें। मैं जो अपनी आंखों से देखता हूं तो बहुत सारे जो हमारे जो यूथ है, नौजवान है, मैंने आपको एक बात की, हेल्थी एक्टिविटीज़ अपनाएं, नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें, वज़ू करना हेल्थी एक्टिविटी है, कुरान पढ़ने से इंसान का दिमाग खुलता है, नमाज़ पढ़ने से उसका वो जो भी हेल्थी एक्टिविटीज़ है, जो भी आपको आपके पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, आपको एक हुक्म दिया है, आप उस पर चलें। अगर आप उस पर चलेंगे तो आप खुद ब खुद एक स्टार बनते जाएंगे, और आपको एक रोशनी, आपको रास्ते खुलते जाएंगे, आप देखेंगे, आपको खुद फील होगा। ये यूथ के लिए सबसे जो मेन चीज़ है वो है कि आप पहले अपने आप को बनाओ, बिल्ड करो, ताकत बनाओ अपने आप को। जब आप फौलाद बनते हैं तो फिर आप किसी का मुकाबला कर सकते हैं। जब तक आप में खुद कुव्वत और ताकत नहीं होती तो फजूल में बात करना, मैंने आपको कहा ना बेसिक नीड पर सियासत हो रही है, बस वही खिंचा होगा, कुछ भी नहीं होगा, यही चलता जाएगा। बस मैं चाहूँगा कि अगर मुझसे कोई बात रहेगी उस पर आप बात करना चाहें तो आपके लिए हमारा चैनल का फ्लोर खुला है। बहुत शुक्रिया सर। मैं जो ना इंशाल्लाह अभी तो फिलहाल दिमाग में ऐसा कुछ नहीं आ रहा, लेकिन जब आएगा तो कहेंगे इंशाल्लाह, आप ही को कहेंगे। चलिए, बहुत शुक्रिया। थैंक यू, थैंक यू सो मच। हम आप थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।